rahmatullahi wa sallam. Assalamu alaikum friends, welcome back to my channel Syed Muhammed Abbas blog. Sab sabko welcome, khushali. Ameen hai ki aap sab bilkul khairiyat se honge aur bilkul theek thaak honge aur Allah ne hum sabko apne hifz o amaan mein rakhe aur is corona virus ki jo waba hai se hum sabko bacha ke rakhe aur inshaallah ye mujhe puri umeed hai ki is Ramzan ke mahine mein رمضان کے بابرکت مہینے میں جو کرونا وائرس ہے یہ بہت جلد ان شاء اللہ ختم ہو جائے گا اور مجھے یہ بھی امید ہے کہ آپ سب میری ویڈیوز دیکھتے ہوں گے اور آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہوں گی پلیز اگر میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والے ویڈیو کی نئی نوٹیفکیشن مل سکے چلیے جی پھر آج کی ویڈیو جو ہے وہ اسٹارٹ کرتے ہیں اور آج بھی میں ایک ایسے لیجنڈ کا ذکر کروں گا ایک ایسے کرکٹر کے بارے میں بتانا چاہوں گا کہ جس کے بارے میں جس کی پرفارمنس جس کی ونڈیز کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے جی میں بات کر رہا ہوں ون آف دا گریٹسٹ بیٹس مین آف پاکستانی کرکٹ ٹیم ایور پروڈیوس ون آف دا گریٹسٹ بیٹس مین وی ہیو ان کرکٹ ہسٹری اینڈ کرکٹ ورلڈ جی میں بات کر رہا ہوں انضمام الحق کی انضمام الحق پاکستان کے کرکٹ میں ایک ایسے نام ہے ایک ایسے پلیئر ہے جن کی اگریسو بیٹنگ جن کی پرفارمنس جن کی اسٹریٹ ڈرائیو جن کی کور ڈرائیو اور جو انہوں نے پرفارمنس دکھائی ہے وہ ہمیں بہت کم بیٹس مین دیکھنے ملتی ہے چلے ان کے کیریئر میں کچھ نظر ڈالتے ہیں انضمام الحق نے اپنا کیریئر جی 1991 میں ویسٹ انڈیز کے خلاف اسٹارٹ کیا اور اس کے بعد انہوں نے 1991 میں جب انہوں نے میچ اسٹارٹ کیا اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنا پہلا میچ ہی ورلڈ کپ کا میچ کھیلا ویسٹ انڈیز کے خلاف وہ میچ پاکستان ویسٹ انڈیز سے ہار گیا تھا لیکن انضمام الحق نے اپنی بڑی چیز پر پہلے میچ میں پرفارمنس دکھائی اور بہت اچھا ایک انہوں نے اپنا جو ہے وہ اننگ کھیلی اور اس کے علاوہ انضمام الحق نے اس کے بعد کبھی بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا ایک سے ایک ان کی پرفارمنس ان کی سینچریز اور ون ڈے انٹرنیشنل میں انہوں نے 11 سینچریز کی سعید انور کے بعد وہ ایک ایسے واحد پاکستان کے بیٹس مین تھے دور کے جنہوں نے 11 سینچریز کی تھی اور انضمام الحق کا شمار زمانے میں سچن ٹنڈولکر اور بڑے بڑے بیٹس مین کے ساتھ ہوا کرتا تھا اس کے علاوہ انضمام نے 1996 کے ورلڈ کپ میں بھی شاندار پرفارمنس دکھائی اس کے بعد 99 کا ورلڈ کپ ہو اس پہ بھی ان کی اننگز جو ہے وہ دیکھنے والی ہے چاہے وہ آسٹریلیا کے ساتھ ان کے گروپ کے میچز ہوں اور اس کے علاوہ 2003 کا ورلڈ کپ میں بھی انضمام کی جو بیٹنگ تھی وہ شاندار تھی اس کے بعد 2003 میں جو وسیم اکرم نے کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لی تو انضمام کو پاکستانی ٹیم کا کیپٹن بھی بنایا گیا اور 2007 میں انہوں نے اپنا لاسٹ ورلڈ کپ کھیلا وہ ورلڈ کپ پاکستان حالانکہ ہار گیا تھا لیکن اس میں انضمام کی کیپٹنسی اور ان کی پرفارمنس تھی اس کی تعریف کی گئی انضمام الحق نے اپنا لاسٹ میچ 2007 میں کھیلا اور وہ ان کا لاسٹ ورلڈ کپ بھی تھا اور لاسٹ میچ بھی تھا اس کے علاوہ ٹیسٹ کی پرفارمنس آپ کو یاد ہوگی وہ بنگلہ دیش کا میچ بھی جن لوگوں نے دیکھا ہے وہ یاد ہوگا وہ کیا زبردست اننگ کھیلی تھی سنگل ہینڈ ہینڈیڈ انہوں نے وہ میچ جتایا تھا اور اس کے علاوہ میں یہ کہوں گا کہ انضمام الحق تو میں ہیٹس آف دوں گا اور ان کی پرفارمنس کو ان کی بلڈنگ کو میں سپورٹ کرتا ہوں ان کی جو پرفارمنس ہے اور جیسے وہ بیٹس مین تھے وہ ایک زبردست بیٹس مین اس کے بعد انہوں نے پاکستان ٹیم کی کوچنگ کی اور آج کل وہ کمنٹری کرتے ہوئے اور تبصروں میں ہمیں نظر آتے ہیں اور انضمام الحق میں یہ کہوں گا کہ ون آف دا گریٹسٹ بیٹس مین آف آل ٹائم اور آپ مجھے بتائیے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کر کے کہ آپ کو انضمام کی کون سی اننگ کون سی ان کی بیٹنگ کون سا ان کا سٹائل کون سی ان کی شارٹس پسند ہیں تو اپنی کمنٹس میں آپ اظہار کر سکتے ہیں اپنی رائے کا امید ہے کہ آپ کو بھی میرے آج کا ٹاپک پسند آئے گا ان کی کیریئر میں کچھ میں نے روشنی ڈالی تو امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئے گی اگر پسند آئے تو اس کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والے ویڈیو کی نوٹیفکیشن مل سکے تو آپ سے ملاقات ہوگی ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ نئے ٹاپک کے ساتھ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں